مومنوں پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود مومنوں پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود ہے فرشتوں کا وظیفہ الصلوۃ والسلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم۔ گردے میں اگر کسی کے پتھری ہو تو اس کے دور کرنے کا یہ بڑا مجرب عمل ہے، اس کی پابندی سے انشاءاللہ تعالی گردے میں رہنے والی پتھری بالکل نکل جائے گی۔ وظیفہ کیا ہے کہ روزانہ چار گلاس پانی پر سورہ یونس ایک مرتبہ پڑھ کر یا کسی صحیح مخارج والے سے پڑھوا کر دم کروا کے رکھ لیں، پھر نہار منہ ایک یا دو گلاس پانی پی لیں، پھر پورا دن جو بچا ہوا پانی ہے اس کو کسی بوتل میں برتن میں رکھ کر کے اس کو پیتے رہیں۔ یہ عمل روزانہ کریں اور اس وقت تک جاری رکھیں جب تک کہ پتھری کا خاتمہ بالکل گردے سے نہیں ہو جاتا ہے۔ اس عمل کی پابندی سے انشاءاللہ تعالی کچھ دنوں کی پابندی ہوگی، گردے کی پتھری کی شکایت ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالی عمل کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔